اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے سانو اتنا عظیم اور بڑا یہ گھر جڑا ہے مرکز سانو عطا کیتا ہے دو اکٹھیاں فوتگیاں ہوئی نے مگر اللہ کا شکر ہے کہ ایک بہت بڑی جگہ ہونے کی وجہ تو سانو کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہوئی اور ان دونوں فیملیاں نے بڑا کمال مثال قائم کی ہے کہ دوے پھوڑیاں اکٹھیاں سن فاتحہ خانی واسطے دوے برادریاں دوے فوتگیاں گئی احباب خواتین مسجد میں سن انہوں نے پہلے دن تو کھانا اکٹھا منگوا کے لوگوں کو پیش کیا وے اج جا ختم شریف ہے کل شریف کا یہ بھی دونوں فیملیاں نونا والی فیملی اور حاجی چاک والی فیملی بھائی عثمان علی اور حفیظ اسلم علی یہ کل شریف کا اکٹھا ختم دیوا رہے ہیں اور یہ سارے واسطے بہت زبردست ایک مثال ہے کہ جس وقت اہم کا کوئی ہوگی تو کس طرح لوگ مل کے اپنے معاملات کو طے کر لیں گے الحمدللہ اج اکٹھا ختم ہے دوے اکٹھی روٹی منگوا رہے ہیں دونوں کے مہمان اکٹھے نے اکٹھے کہڑے نے اسی دراصل ہے ہی ایک چیز ہاں اسی کوئی وکھرے وکھرے تو ہے کوئی نہیں نونا والی تو حاجی چک وچ کیڑا فرق ہے اسی علاقائی سطح اتنے پچھوں پاکستان سارے ایک ہی علاقے کے رہن والے ہاں سب بھن بھائیاں اور جس وقت کوئی بندہ فوت ہوتا ہے تو اتنے پیغام دے کے جانا ہے وہ لوگوں میں تمہیں پیغام کیا دینا آخر اینڈ اس طرح کا ہونا جی کہ دنیا چھٹ جانی ہے تو تسی مل جل کے رہو آپس میں پیار محبت نہ رہو اس طرح یہ ختم اج اکٹھا وے نہ تو رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واسطے میں دعوت دیواں گا رقیب علی صاحب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرماندے نے ایسا جب بدبا
علينا جب غد نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا اے سچ گنبد والے منظور دعا کرنا جب غد نظر آئے دیدار عطا روز رلاندا اے
Amen.
رسول الله كرامة
اگر ہم یاد کر لیں تو یقین مانیں کہ ہمارے لیے بڑا ایک علم کا ذخیرہ ہے اگر ہم انہیں یاد کر کے سمجھ کر ان کو یاد رکھیں تو بڑی بڑی خوبصورت نصیحتیں فرمائیں آپ نے اشعار کی صورت میں تو ایک تو میں پیش کرتا ہوں اس کے بعد چونکہ وقت بالکل جو ہے وہ قریب ہو رہا ہے درود پاک پڑھ لیجیے Now his child has started speaking and he has joined
classes to learn the deen, and he recited Bismillah ar-Rahman ar-Rahim first time, and I cannot punish someone whose child calls me the most merciful. I cannot punish him because his child calls me the most merciful. My brothers, when someone passes away, we should do things to benefit them in their grave. The Prophet sallallahu alaihi wasallam has said that when a person passes away, there are everything else ends. His business, his wealth, his everything else ends, except for three things. Three things of his do not end. Number one, anything that he has done for sadaqah jariyah, continuous reward. That could be setting up a water fountain for people to drink from. That could be anything, looking after the poor. So sadaqah jariyah will benefit him. For as long as people are benefiting from that work of his, that will benefit him in the grave, he will get reward. Number two, ilmun yuntafa'u bihi, knowledge from which people benefit. You might think, how can, you know, I'm not a scholar, how can knowledge benefit my deceased person on my behalf? You can arrange to pay for an scholar's wages. You can help them publish books. My brothers, you could feed people and people will eat their new Quran for 10 minutes and then they walk off. But if you invest in knowledge for that person, on behalf of the person that has passed away, whatever a person learns, whatever a student learns, whatever they act upon, that will benefit the person. And the third thing, subhanAllah, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, وَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُ لَهُ. A pious child, a righteous child that makes dua for him, Allah subhanahu wa ta'ala will accept that dua on his behalf. My brothers, yes, there's two things that we learn from this. Number one, that for the deceased what to do. But number two, my brothers, it's up to us to decide what kind of legacy do we leave behind. What kind of children do we leave behind? Children that are going to make dua for us, children that can recite the Quran, children that can, you know, do something good on our behalf, or children that we have just taught them how to earn money and how to, you know, live in this dunya. So Allah subhanahu wa ta'ala forgive both of them that have passed away, and Allah allow us to leave a good legacy. A legacy of children, of students, of people that remember us, make dua for us, and seek forgiveness on our behalf as well. Ameen. Bi jahil Nabiyyin Ameen. Sallallahu alayhi wa sallam. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا ਇਕੱਠਾ ਖਾਣਾ ਮੰਗਵਾਇਆ ਹੈ ਇਕੱਠੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਫੌਤ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇੱਕ ਸੁਬਹ 4:20 ਬਜ਼ੁਰਗ ਫੌਤ ਹੋਏ ਨੇ ਦੂਸਰੇ 7 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫੌਤ ਹੋਏ ਨੇ ਫਾਤਿਹਾ ਖਾਨੀ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਾਣੇ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਘਰਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਵੇ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹ ਖਾਣਾ ਇਕੱਠਾ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਘਰਾਂ ਨੇ ਮੰਗਵਾਇਆ ਵੇ ਖਤਮ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਦੁਆ ਹੋਵੇਗੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਨਾਲ ਇਹ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਵੀ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਜਿਸ ਪਾਕ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਸੁਲਤਾਨੀਆ ਮਸਜਿਦ ਮਰਕਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਵੇ ਅੱਜ ਅਗਰ ਉਹ ਛੁੱਟੀ ਮਸਜਿਦ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਮਗਰ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੀਆਂ ਬੁਨਿਆਦਾਂ ਔਰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਊਨ ਦੇ ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੱਕ ਹਰ ਬੰਦਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਆਜ਼ਮ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਰਹਿ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸੂਰਜ ਉਹ ਹੁਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਰਿਆਸਤ ਇਸ ਰਿਆਸਤ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾ ਇਸ ਰਿਆਸਤ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾ ਸੂਰਜ ਗੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਸਲਤਨਤ ਤੇ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਹੀ
علاقہ وے ایڈا بڑا ملک ہے میں شام دی پہلو کس طرح نکل سکتا ہوں اے تے میری تمنوں اتار دے گا بادشاہ تے میں ان کی کراں امام صاحب نے فرمایا تو مسجد پہ چلا جا مسجد کسی کی سلط نہیں ہے رب کا اعلان دی سلط مسجد خانہ خدا ہے کہ غریب ہوے امیر ہوے چھوٹی برادری ہوے بڑی برادری والا ہوے ایک ہوے 10 ہوے اے ساری دی اکو جی ہوندی ہے اے مسجد ہر بندے نے اے وچ پیسہ ملا کے تے مسجد قائم کیتی ہے دعا کرو کہ قیامت تک یہ مسجد قائم رہے اور یہ پیچھے بڑے بزرگوں کا فیض ہے سید عارف اللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے قدم اتنے لگے ہیں پھر یعقوب علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کے قدم اتنے لگے ہیں پھر سید روشن زمیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کا فیض اتنے رہے عرفان عبد شاہ صاحب اگے بھی میں درخواست کروں گا تم پیچھے بہتے ہو شاہ صاحب میرے دل کو چھوڑا رہے تھی میرے بھرا بھی ہو تو یاد بھی ہو اگی آ گیا کرو تھی اگیں بگیا کرو تھی پیچھے بہتے ہو میرے دل کو سوڑ کہ اس طرح اللہ پاک جتنے بھی تھی تشریف لیا ہے سب کو قدم قدم سے بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز حضرات گرامی السلام علیکم آج جن حضرات نے حاجی محمد مسلم مرحوم افضلہ والی اور حاجی چودھری محمد یوسف مرحوم افادی چا پالم کے ان کے قدر پر جن حضرات نے اطیار خدمات پیش کیے ہیں ان کو ان کا نام پیش کرتا ہوں حاجی محمد مسلم مرحوم کے پوتے عبداللہ نبی نے 100 پاؤنڈ اپنے دادا مرحوم کے شاہ صاحب کے لیے پیش کیا ہے ظہیر عباس نے 20 پاؤنڈ اپنے نانا حاجی محمد یوسف مرحوم کے شاہ صاحب کے لیے پیش کیا ہے خضر یاد آف کتیاں انہوں نے 100 پاؤنڈ اور ان کے بیٹوں نے 40 پاؤنڈ اپنے نانا حاجی محمد مسلم مرحوم کے شاہ صاحب کے لیے پیش کیا ہے حاجی مہدی ہاں مہر آف لونا والی انہوں نے 100 پاؤنڈ اپنے بھائی حاجی محمد اسلم گرو کے سر اس بار کے لیے پیش کیا ہے حاجی میاں گرو کے گھر والوں نے 100 پاؤنڈ مسجد کے لیے پیش کیا ہے حاجی مہدی ہاں گنٹی والے انہوں نے بھی حاجی مہدی ہاں گنٹی والے انہوں نے بھی 20 پاؤنڈ حاجی محمد اسلم گرو کے سر اس بار کے لیے پیش کیے ہیں حاجی رخسار احمد حاجی چاکر انہوں نے 40 پاؤنڈ حاجی محمد یوسف مرحوم کے لیے اور حاجی محمد اسلم مرحوم کے لیے پیش کی ہیں اور جمشید اکبر رائج مرالہ والوں کی مغفرت کی دعا کی بھی درخواست کی ہے اس کے بعد حاجی ساجد علی ریپ میں سے انہوں نے 50 پاؤنڈ اپنے ماموں جا کے محمد اقبال اور چودھری محمد عثمان یوسف انہوں نے 50 پاؤنڈ پیش کیے ہیں اور اپنے والد حاجی چودھری محمد یوسف مرحوم اور اپنی والدہ محرمہ کے سارے سوال پر اپنی وزیرہ کے سارے سوال کے لیے دعا کی درخواست کی ہے حاجی محمد ارشد علی چیپسری سے انہوں نے 50 پاؤنڈ پیش کیے ہیں اپنے ماموں جہاں کے سارے سوال کے لیے دعا کی درخواست کی ہے عدیب عباس 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں دعا کی درخواست کی ہے وقار یونس 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں دعا کی درخواست کی ہے عمران خالد ابراہیم خالد انہوں نے 50 پاؤنڈ اپنے نانا جانا گروہ کے سارے سوال کے لیے پیش کیا ہے اور اپنے والد صاحب کے سارے سوال کے لیے بھی دعا کی درخواست کی ہے آصف علی شاہ صاحب انہوں نے 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں ساجد علی نیلسن سے انہوں نے بھی 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں ثناء اللہ انہوں نے بھی 20 پاؤنڈ پیش کیا ہے ذکاء اللہ حاجی صاحب انہوں نے بھی 20 پاؤنڈ پیش کیا ہے نوید اشرف بہری سے انہوں نے بھی 10 پاؤنڈ پیش کیے ہیں راجہ انصر کی عمر 10 پاؤنڈ پیش کیے ہیں محمد بھوٹا آف حاجی چاکر انہوں نے بھی 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں اور دعا کی درخواست کی ہے سید مدب حسین شاہ صاحب نے 10 پاؤنڈ پیش کیے ہیں سید صادق علی شاہ صاحب نے 10 پاؤنڈ پیش کیے ہیں سردار خان نے 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں محمد الیاس نے 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں حاجی شوکت علی ہولٹن سے حاجی چاکر انہوں نے بھی 50 پاؤنڈ پیش کیے ہیں دین اسکر آف لونا والی 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں محمد حنیف لونا والی 20 پاؤنڈ پیش کیے ہیں حاجی محمد بنارا صاحب تو والا 10 پاؤنڈ پیش کیے ہیں
آج نذیر احمد قرآنی والا دس کو پیش کیا ہے، محمود محمد ارشد قرآنی والا دس کو پیش کیا ہے، سردار خان آف منا والی ٹوٹو کو پیش کیا ہے، آج محمود وارا سفاتی صاحب دس کو پیش کیا ہے، حاجی راجہ محمود رشید انہوں نے پانچ کو پیش کیا ہے، دس منٹ کا سب یسین، دس منٹ کا سب ملک اور چار مقبول اور آج منسی پر کر سارے سوال پیش کیا ہے، شاہد اکبر کپر گروہ سے دس کو پیش کیا ہے، دور کی درخواست کیا ہے، محمد افضل نیلسن سے انہوں نے بھی دس کو پیش کیا ہے، محمد افضل بافنہ بنی انہوں نے بھی دس کو پیش کیا ہے، اور ایک بھائی نے دس کو پیش کیا ہے، دور کی درخواست کیا ہے، حتی فرد کریم آف کتب نیلسن سے دس کو پیش کیا ہے، خالد محمود آف دوڑا پاٹن سے اسے دس کو پیش کیا ہے، حتی محمد یوسف کون روڈ سے روڈی کو پیش کیا ہے، راجہ شوکت اقبال میرے سے اسے دس کو پیش کیا ہے، دونوں مرحومین کے سارے سوال کے لیے دعا کی درخواست کیا ہے، محمد عظیم کیفلے سے انہوں نے بھی ٹوٹی پوائنٹ بیچ لیے ہیں، اور دونوں مرحومین کے سارے سوال کے لیے دعا کی درخواست کیا ہے، شباز رمضان کڑو سے انہوں نے دس پوائنٹ بیچ لیے ہیں، اور دونوں مرحومین کے سارے سوال کے لیے دعا کی درخواست کیا ہے، اللہ تعالیٰ آپ تمام کے لیے کا بہت سما کر ان دونوں مرحومین کو جب کچھ میں جگہ عطا فرمائے، آمین آمین، اور کوشش فرمائے اور ان کو اپنی رحم جوار رحم میں جگہ عطا فرمائے، آمین آمین، اس کے بعد ابھی شاہ صاحب اگر کسی شرکت میں اس کے بعد دعا ہوگی، کھانا کھانا کا جڑا انتظام ہے فوٹی بندی ایک ٹائم اتنے کھانا کھا سکتے ہیں، کافی تعداد ہے مرد حضرات کی بھی لیڈیز بھی موجود ہیں، یہ جڑی پہلیاں سیون لائنز نے سات صفحہ نے ختم شریف تو بعد پہلیاں سات صفحہ جڑیاں نے یہ مسجد کے بیسمنٹ میں جان گیا، باقی حضرات بیٹھ کے ذکر افطار کریا کہ پھر جو جگہ ملے گی ان شاء اللہ، پھر انہوں نے بھی مل جل کے کام کرنے پہلے ہیں، جس طرح انہیں دونوں فیملیاں نے مل جل کے کام کیا ہے، اج یہ اصا نے سفر کا مظاہرہ کر رہا ہے کہ پہلو سات صفحہ جڑی نے پہلو کرنی جانی ہے ختم شریف تو بعد فارغ ہو کے دعا تو بعد، اور باقی اسی انتظار کریں گے، اسی میں بھی نال تھوڑے انتظار کروں گا کیونکہ امام اگے ہوئے تو پیچھے مقتدی ہوتے ہیں، اور وہ تو بعد پھر ان شاء اللہ اِسی جڑے باقی ہیں وہ جا کے کھانا کھاواں گے، حاجی محمد یوسف مرحوم بھائی اقبال صاحب عثمانی والے والد گرامی، اور حاجی چودھری محمد اسلم آف لونا والی مرحوم بھائی حفیظ اسلم اور غبیر اسلم انہوں نے والد گرامی، اور حاجی مہندی خان مہر آف لونا والی انہوں نے بھائی نے انہوں نے یہ سارے سواب واسطے 28 قرآن مجید پڑھے گئے ہیں، سبحان اللہ ماشاءاللہ، 300 ٹائم سورۃ الرحمن شریف، 311 ٹائم سورۃ المزمل شریف، 700 مرتبہ سورۃ الاخلاص شریف کو پڑھا تھا شریف، اور 700 مرتبہ تیسرا کلمہ، اور 700 ٹائم درود تاج شریف تلاوت کی گئی ہے، سورہ یاسین شریف کھلی پڑھی گئی ہے، کافی تعداد میں سورہ یاسین شریف کی تلاوت کی گئی ہے، اور 300 ٹائمز عہد نامہ جڑا ہے وہ مرحوم مہر واسطے پڑھیا گیا ہے، یہ تو علاوہ احباب نے جڑی پلس دو قرآن مجید مزید، اور 50 ٹائم آیت الکرسی، اور 50 ٹائم سورۃ یاسین شریف، اور 1000 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھیا گیا ہے، برادران اسلام مرنے والے کا زندہ بنے ہوتے یہ حق ہوتا ہے کہ انہوں غسل دیتا جائے، کفن پہنایا جائے، اور انہوں با ادب با عزت طریقے نال دفن کیا جائے، یہ پھر حق ہون بھی کہ ایک مومن دے مومن ہوتے حق نے، کسی کا جس وقت رشتہ دار فوت ہوتا ہے پھر دو حق انہوں رشتے دار ہوتے ہوتے ہیں، ایک انہوں غسل دے کے کفن پہنا کے دفنانا، اور دوسرا رشتے داری کا حق ہوتا ہے، اور کچھ لوگوں کے تین حق ہوتے ہیں مرن والے کے، اس بندے کے تین حق ہوتے ہیں، مسئلے کے طور پر بیان کیا کرنا وا، اگر رشتہ دار ہے وہ بھی حق ہے، مومن ہے تو مومن کا حق ہے، اور اگر وہ نیبر ہے نیکسٹ روم نیبر ہے پھر بھی حق ہے، یہ چودھری محمد اسلم مرحوم میرے نیکسٹ روم نیبر بھی نے، انہوں نے یہ بھی حق ہے، دوسرا یہ ہے کہ امام تو سارا کا امام ہوتا ہے، اسی علاقائی سطح سے جتنے اتنے رہنے ہاں اسی سارے ایک دوسرے کے بھن پائی پچھوں بھی علاقائی سطح سے ایک کو پوچھا، اللہ تعالیٰ سارا ایک دوسرے نال میل ملا کے پیار محبت نہ زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، یہ آجی محمد یوسف صاحب آجی چک سے، آجی چک میرا نانکا بیٹے بڑا گہرا تعلق ہے، نونا علی رنگ شاہ صاحب کے بیٹے قربان شاہ صاحب انہوں نے گھر پھر امام تاج سسٹر ہے نونا علی نال بڑا گہرا تعلق ہے، اسی طرح ایک دوسرے کے اسی سارے برادری وائز بھی اگر ویکھیے تو سارے ایک دوسرے کے اسی رشتے دار ہاں، تو اس طرح
مرن تو بعد فوت ہون تو بعد انہاں دوہاں فیملیاں نے جڑی ایک مثال قائم کیتی ہے اور اکٹھا سارا کچھ کیتا ہے میں یہ دیتی رہوں خراج تحسین پیش کرنا اور ساڈی مسجد کمیٹی حضرات نے بڑا خوبصورت جڑا انتظام کیتا ہے دو فوٹیاں اتنے رش ہو جائے مگر مسجد کمیٹی نے خوبصورت انتظام کیتا ہے اللہ انہوں نے قدم قدم کے نیکیاں عطا فرمائے اور امام تے سید قوم قوم کا جڑا سردار ہوتا ہے وہ قوم کا خادم ہوتا ہے یقین فرماؤ تھی کسی بندے کو کسی وقت بھی پرابلم ہوئے میں امام ہاں مسجد کا میں 24 آور جو جس وقت دن نے فون کر کے تھی کہہ سکتے ہو جی شاہ جی یہ مسئلہ بن گیا ہے جب کرونا سی سارے لوگ اس وقت ڈرے ڈرائے گھر میں سن میں اللہ کے فضل و کرم نال کرونا میں بھائی افضل نہیں ہے کہ دہاڑے نہیں کر بیٹھا جس وقت فوتگی ہوئی ہے نال اس وقت بندے گھٹ ہوتے سن نال چار پائی چکیا بھی ہے نال بھائی تم سارا بھی دیتا ہے سارا کچھ کیا ہے مگر دعواں پڑھ کے جڑی سرکار نے فرمائی ہیں دعا پڑھیے تو بندہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں چاہ جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے دعواں بزرگ کی بخشش اور مفرت فرمائے اور نواح حکیم والا اللہ پاک سب نے جڑی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا Yeah.
تصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وبارك على محمد وأصحاب سيدنا وبارك على محمد وبارك وسلم وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. برادر الاسلام تین گھڑی میں نکلے میں راستہ بنا کے کیا بھی PL69XDZ اور دوسری کے PK085KZ MD12ZET یہ تین گڈیاں نے بوکس لگے ہیں لگی آخری والی انہوں نے رستہ بنا کیا ہے. براہ کرم یہ کوشش کرو کہ دعا تو پہلے ہی تھی نکل کے کدے بک کر لو. اچھی گل ہے کیونکہ رستہ بنا رہا ہے اچھی چیز ہے. دوسرا وہ دعا ہوئے گی دعا تو بعد ساری مسجد کمیٹی کے حضرات سات صفحہ گن کے پیچھے کھڑے ہوں گے. یہ کمیٹی حضرات نے جنیاں اگلیاں اگلیاں صفحہ نے امام علی سائڈ سے یہ دعا تو بعد مسجد کے بیسمنٹ کھانے واسطے کی گل گئی. باقی جی مسجد کمیٹی کے بیک سائڈ کے پیچھے صفحہ نے وہ اپنی جگہ سے تشریف رکھا جائے کہ اس طرح کر کے یہ پیدار ہوئے گا کہ دو بزرگوں واسطے دعا کرنی ہے. ایک تیسرا بندہ جمشید اکبر بڑائی صاحب سچی گل اس بندے کی بڑی تعریف سنی ہے. بہت بڑا ایک پلیئر سی مالی وال کا مگر جتنا بڑا ایک پلیئر سی اتنی زیادہ آجزی اور ان کی ساری یہ دن سی. انہوں کا بھی اچانک انتقال ہوا ہے. بڑے لوگوں نے انہوں واسطے دعا کی درخواست کی ہے. باقاعدہ پروگرام بھی آج انہوں نے سارے سوا واسطے رکھے گا سی وہ افورڈنیاں کی وجہ تو آج کینسل کر کے پھر ایئرپورٹ شریف کے دو گے حکم شریف نے. اللہ پاک جمشید اکبر مرحوم کی آخرت تمام مناظر الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا النبي والسلام وعلى سيدنا النبي المرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين. الہ العالمین سب سے پہلے ہم سب لوگ اپنے گناہوں کی معافی کا سوال تیری بارگاہ مقدس میں پیش کرتے ہیں. اے ہمارے پاک پروردگار تجھے تیری عزت کی دریائی کا واسطہ ہم سب کے سارے گناہ معاف فرما. خاص طور پہ وہ گناہ جو دعا کی قبولیت میں رکاوٹ کا باعث بنتے ہیں اپنے پیارے محبوب پاک کی عظمت کا صدقہ وہ سارے گناہ معاف فرما. جتنی کلام پاک پڑھی گئی ہے کھانے کا بھی انتظام دونوں فیملیوں نے جو کھانے کا انتظام کیا ہے دونوں فیملیوں کی طرف سے جو مسجد کے لیے ابیات خدمات پیش کیے گئے ہیں اس محفل میں یاد آ گیا اور میرے پیارے محبوب پاک کا جو نام نامی اس میں گرامی کیا گیا. سرکار کے آپ کا نصرت پاک کا ذکر کیا گیا. سرکار کے اصحاب کے ترانے گائے گئے. اے میرے پاک پر انتظار جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمت کے اثر سے حقیقت میں وہ فرمان سوا پیش کیا قبول اور منظور کر رہا ہے. اس کے بعد اس کے صحابہ کا حال کیا کہ تمام انبیاء و صالحین ان کے قادر ان کے گھر کا مسلمان نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین کی رہنا آپ کے ازواج مطہرات سرکار کے ساتھ ہے. آپ کے تمام اہل بیت کے خاتمہ شہداء اسلام تمام صحابہ کرام صحابیات تابعین تابعی تابعین ائمہ المتقین حضور سرکار وسع ان دونوں مرحومین کی ارواح کو سوا پیش کیا قبول فرما دے. ان کی قبروں کو نور اعلی قبول فرما دے. انہیں اپنی جگہ کا جگہ عطا فرما جنت الفردوس میں اعلی سے اعلی مقام عطا فرما دے. ان ماشاء اللہ ان دونوں بزرگوں نے بڑی شاندار خوبصورت زندگی گزاری ہے. ہم گواہ ہیں اس چیز کے کہ انہوں نے اچھی زندگی گزار کیا لوگوں کے ساتھ معاملات کے سلسلہ میں بھی اچھے رہے ہیں. میرے اللہ ہماری گواہی کو اور اس کتاب پاک کا سوا پہنچا کے ان کی قبروں کو نور اعلی قبول فرما ان کی قبروں کو جنت کے بغداد میں سے باغ ملا اپنے جانے کے جگہ عطا فرما جنت کے دوست کے اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. ان دونوں خاندانوں کے نام کے ذات کو جتنے تک مسلمان نہ ہو اور پورے بچے جوان
Thank you.